لاس اینجلس کے لیے جنگ چوبیس فروری ایک ہزار نو سو بیالیس کی رات کو فضائی حملے کے سائرن بجے اور کوسٹ گارڈ کی اینٹی ایئر کرافٹ گنوں کو گرین الرٹ کا حکم دیا گیا اور انہیں فائر کرنے کے لیے تیار رکھا گیا جنگ شروع ہونے سے لے کر صبح کے اوائل میں ختم ہونے تک ہزاروں لوگوں نے لاس اینجلس کے ارد گرد سرچ لائٹس کو شہر کے اوپر منڈلاتے ہوئے ایک ہدف پر دیکھا تھا اور آسمان پر تیارہ شکن راؤنڈ دھماکے ہوتے تھے معروف نیوز ایجنسیوں نے اس حملے کی اطلاع عینی شاہدین کے بیانات کے ساتھ مکمل کی لیکن جاپانیوں کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے کبھی حملہ نہیں کیا اور ایسا کوئی ملبہ نہیں ملا جس سے یہ ظاہر ہو کہ اصل میں کسی نے کیا تھا ان متضاد اکاؤنٹس نے نامعلوم تیارے کی نوعیت پر غیر یقینی صورتحال پیدا کی جس کی وجہ سے لاس اینجلس کی لڑائی ہوئی آنے والے تیارے کی پہلی نظر کوسٹ گارڈ کی طرف سے رات کے گیارہ بجے کے فوراں بعد ملی چونکہ تجارتی اور نجی تیارے کافی عام تھے اس لیے سول ڈیفنس سروس نے ابتدائی نظر آنے پر محتاط رد عمل کا اظہار کیا جیسے جیسے آنے والے جہاز آباز اوقات بحری بیڑے کی خبریں جاری رہیں اور زمین کے قریب بڑی خانے کی چوکیوں کو الرٹ کر دیا گیا جب تک انہیں اندرون ملک لوگوں کی طرف سے کسی اوپری چیز کی اطلاعات ملنا شروع ہوئی چیزوں کو عملی جامہ پہنایا گیا اور شہر کو بلیک آؤٹ میں ڈالنے کے لیے ایئر ریڈ واردنس کو بلایا گیا ہزاروں رضاکار فضائی حملے کے واردنس نے اپنے علاقوں میں لوگوں کے گھروں کو فون کرنا شروع کر دیا اور انہیں روشنیاں بجھانے کا حکم دیا ایسا کرتے ہوئے انہوں نے لوگوں کو باہر جانے اور اس چیز کو تلاش کرنے پر اکسایا جو آسمان میں آہستہ آہستہ رین رہی تھی کچھ گواہوں کے بیانات شہر کے اوپر انٹرلوپر کو ایک زبردست واحد چیز کے طور پر بیان کرتے ہیں جبکہ دوسروں نے کہا کہ یہ چھوٹی اشیاء کا منتشر گروپ تھا بہت سے لوگوں نے کاغذات میں اطلاع دی کہ انہیں یقین تھا کہ گولہ باری شروع ہونے سے پہلے انہوں نے امریکی تیاروں کو اس چیز کے قریب آتے دیکھا ہے تاہم فوج نے اطلاع دی کہ چوتھی انٹرسپٹر کمانڈ صرف الرٹ پر تھی اور کوئی تیارہ کبھی لانچ نہیں کیا گیا اسپاٹ لائٹس نے آسمان کو روشن کیا اور ایک چیز کو روشن کیا جو آہستہ آہستہ حرکت کرتی ہے کبھی کبھی منڈلا رہی ہوتی ہے صبح تین بج کر سولہ منٹ بجے سینتیسوں کوسٹ گارڈ آرٹلری بریگیڈ نے گولی چلائی جبکہ ہدف کلور سٹی پر تھا بلیک آؤٹ کے لیے شہر کی روشنیوں کے ساتھ اے گولوں کا بیراج توجہ کا مرکز تھا فائرنگ رات بھر وقفے وقفے سے جاری رہی یہاں تک کہ صبح سات بج کر اکیس منٹ بجے بلیک آؤٹ ختم ہو گیا صبح کے اخبارات واقعے کی تفصیلات سے بھرے ہوئے تھے کچھ لوگوں نے بتایا کہ دو جاپانی ہوائی جہازوں کو مار گرایا گیا تھا لیکن ایسا ملبہ کبھی نہیں ملا کچھ عمارتوں کو گولوں سے نقصان پہنچا تھا اور وہاں چھ ہلاکتیں ہوئیں وہ سب زمین پر تھیں دوستانہ فائرنگ سے تین اور حملے کی وجہ سے مزید تین افراد ہلاک ہوئے لاس اینجلس ٹائمز نے صفحہ اول کی ایک تصویر چلائی جس میں سرچ لائٹس میں پکڑی گئی چیز کو دکھایا گیا تھا یہ غیر یقینی ہے کہ آیا یہ تصویر ایک حقیقی تصویر ہے یا کسی مصور کی تصویر کشی کی وجہ سے وضاحت کی کمی ہے یعنی حقیقت یہ ہے کہ سرچ لائٹس ماضی میں کاسٹ کرنے کے بجائے آگ پر ختم ہو جاتی ہے بحریہ کے سیکریٹری فرینک ناکس نے فوری طور پر اس معاملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے جنگی اصاب کی طرف سے لایا جانے والا غلط الارم قرار دیا جنگ کے بعد سے بہت سے لوگوں نے تجویز کیا ہے کہ جو پرسرار چیز سانتا مونیکا کے اوپر سے لانگ بیچ کی طرف جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا وہ موسم کا غبارہ تھا اشاید ابتدائی جاپانی فائر غبارہ تھا تاہم یہ تجویز کرنا کہ کوسٹ گارڈ نے ایک گھنٹہ سے زائد عرصے تک غبارے پر فائرنگ شروع کر دی کم از کم کہنا تو یہ ہے کہ ایک حد تک نااہلی ہے کچھ اور بھی ہیں جن کے پاس اس رات کے بارے میں پیدل چلنے والوں کی کم وضاحت ہے کہ یہ پہلی قسم کا ایک بڑے پیمانے پر قریبی مقابلہ تھا افواہیں گردش کر رہی تھیں کہ دو گرائے گئے تیارے ملے تھے ایک سمندر میں اور ایک سان برنارڈینو پہاڑوں میں اور یہ کہ وہ واضح طور پر ماورائے زمین کے تھے لیکن یہ ناقابل یقین دعوے قابل اعتماد ثبوت کے ساتھ نہیں ہے ذاتی کھاتوں میں فرق اس معمہ کو حل کرنے میں بہت کم حصہ ڈالتا ہے کسی نے آسمان پر ایک بڑی چیز دیکھی کسی نے بہت سی چھوٹی چیزیں دیکھیں جیکٹ کی اونچائی سے متعلق رپورٹس نمایاں طور پر درج ہیں تاہم یہ یقینی معلوم ہوتا ہے کہ اس رات آسمان میں کچھ تھا کیونکہ رپورٹس میں تفاوت کے باوجود یہ حقیقت کے دسیوں ہزار گواہ موجود تھے اس رات علم پر اعتراض کے وجود کو مکمل طور پر مسترد کرنا ناممکن بنا دیتا ہے